بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج کے اس پروگرام میں تفسیر قرآن کا عظیم الشان سلسلہ ہم آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں انشاءاللہ العزیز منافقین سے متعلق جو گفتگو چل رہی تھی اسی کی ایک عظیم الشان کڑی آپ کی خدمت میں پیش کی جائے گی۔ اس سے پہلے پروگرام میں سورہ بقرہ کی آیت نمبر 7 سے لے کر 10 تک پیش کی گئی تھیں، ان کی تفسیر اور ان کی تشریح اور ان کے بعض اہم مضامین آپ کی خدمت میں پیش کیے گئے۔ میں مناسب سمجھتا ہوں کہ ان آیتوں میں جو ہمارے لیے درس عبرت ہے اور جو ہدایت کا پیغام ہے وہ ہم آپ کی خدمت میں پھر پیش کرنا چاہتے ہیں۔ پہلی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے منافقین کا تعارف کرایا اور منافقین کی پہچان بتائی کہ وہ اپنی زبان سے اللہ پر اور آخرت پر ایمان لانے کا اظہار کرتے ہیں لیکن دل کے اندر ایمان نہیں ہے، یعنی قالوا آمنا بافواہم ولم تؤمن قلوبهم، وہ کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے لیکن وہ اپنے منہ سے ایمان لائے لیکن ان کے دلوں میں ایمان داخل نہیں ہوا ہے۔ لہذا اس اصول کے تحت یہ بات واضح ہو گئی کہ ایمان کے لیے یقین بھی ضروری ہے اور اظہار بھی ضروری ہے اور عمل بھی ضروری ہے، اسی لیے اہل سنت والجماعت کا اس مسئلے پر تقریباً اتفاق ہے کہ کوئی شخص دائرہ ایمان میں اس وقت تک داخل نہیں ہو سکتا جب تک کہ ایمان کی تین بنیادی چیزیں، تین بنیادی صفتیں نہ پائی جائیں۔ نمبر 1 اقرار باللسان، نمبر 2 تصدیق بالجنان، نمبر 3 عمل بالارکان، یعنی زبان سے اقرار کرنا، دل سے تصدیق کرنا اور عمل کے ذریعے سے اس پر قائم رہنا۔ یعنی تصدیق بالجنان دل سے تصدیق کرنا، اقرار باللسان زبان سے اقرار کرنا اور عمل بالجوارح اعضاء و جوارح سے اسلام کے تمام احکام پر عمل کرنے کی کوشش کرنا، تینوں کے مجموعے کا نام ایمان ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کی بعض آیتوں میں بعض اعمال کو ایمان سے تعبیر کیا ہے، جیسے اللہ تعالیٰ نے تحویل قبلہ کے ضمن میں فرمایا وما کان اللہ لیضیع ایمانکم اے صلاتکم، یعنی اللہ تعالیٰ تمہارے ایمان کو ضائع نہیں کرے گا۔ یہاں ایمان سے مراد نماز ہے، کیوں؟ اس لیے کہ مسلمانوں نے مدنی زندگی کے مدنی دور کے ابتدائی زمانے میں 16 اور 17 مہینے تک مسلمانوں نے بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھی، اس کے بعد تحویل قبلہ کی آیت نازل ہوئی وحیثما کنتم فولوا وجوہکم شطرہ، آپ جہاں بھی رہو اپنا چہرہ خانہ کعبہ کی طرف پھیر لو، فول وجہک شطر المسجد الحرام، اپنے چہرے کو خانہ کعبہ کی طرف متوجہ کر لو۔ اس لیے مسلمانوں کو فکر ہوئی جنہوں نے بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھی تھی، یا وہ مسلمان جو اس مدت میں دنیا سے چلے گئے ان کو فکر لاحق ہوئی کہ ہماری نمازیں قبول ہوں گی یا نہیں ہوں گی۔ تو اللہ رب العالمین نے آیت نازل فرمائی وما کان اللہ لیضیع ایمانکم، اللہ تعالیٰ تمہارے ایمان کو ضائع نہیں کرے گا، یعنی نماز کو ضائع نہیں کرے گا۔ یہاں ایمان سے مراد نماز ہے، نماز کا تعلق قلب سے نہیں ہے بلکہ نماز کا تعلق اعضاء و جوارح سے ہے۔ بے شک نماز کا تعلق قلب سے بھی ہے لیکن اسے انجام دیا جاتا ہے کیسے؟ رکوع اور سجود کے ذریعے، قیام کے ذریعے۔ بدنی عبادت ہے لیکن بدنی عبادت کو بھی ایمان سے تعبیر کیا گیا، یہ دلیل اس بات کی ہے کہ عمل ایمان میں داخل ہے، عمل ایمان کا حصہ ہے۔ اس لیے ایمان کی جو تعریف اہل سنت والجماعت کے ہاں معتبر ہے وہ یہی ہے کہ دل سے یقین بھی کرنا، دل سے تصدیق بھی کرنا، زبان سے اقرار بھی کرنا اور عمل کے ذریعے سے احکام شرعیہ پر قائم رہنا۔ لہذا
اگر کوئی شخص صرف زبان سے اقرار کرتا ہے اور دل سے یقین نہیں کرتا تو اس کی تشبیہ، اس کی مثال جو ہوگی منافقین سے ہوگی۔ لہذا جو شخص زبان سے اقرار کرتا ہے اور دل میں یقین نہیں کرتا اس کی مثال منافقین کی ہے، دل میں یقین کرتا ہے زبان سے اقرار نہیں کرتا اس کی مثال یہود سے ہے یا فرعون اور اس کے ماننے والوں سے ہے۔ کیونکہ یہودیوں کو یقین تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی دعوت حق ہے، قرآن حق ہے۔ الذین آتیناہم الکتاب یعرفونہ کما یعرفون ابناہم، جیسا کہ اس سے پہلے بھی آپ نے سنا، فلما جاءہم ما عرفوا کفروا به فلعنۃ اللہ علی الکافرین۔ جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبوت کے منصب پر فائز ہوئے اور مدینہ منورہ میں تشریف لائے تو یہودیوں نے پہچانتے ہوئے بھی کفر کیا۔ کیوں؟ اس لیے کہ حسد کی آگ میں وہ جل رہے تھے، ان کی تمنا اور خواہش تھی کہ نبی بنی اسحاق میں سے آئے، ان کی نسل سے آئے، لیکن آپ بنی اسحاق سے نہیں آئے بلکہ آپ بنی اسماعیل سے آئے، اس لیے انہوں نے انکار کیا۔ بئس ما اشتروا به انفسهم من یکفر بما انزل اللہ بغیا، حسد اور عناد کی بنیاد پر انکار کیا، لیکن دل میں اس بات پر یقین تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہی نبی ہیں اور آپ پر جو کتاب نازل ہوئی وہ حق ہے، لیکن اس کے باوجود بھی وہ کافر ٹھہرے، اسلام سے خارج ٹھہرے۔ اللہ نے انہیں کہا ان الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین۔ اس موقع پر میں اپنے ان بھائیوں کو متنبہ کرنا چاہتا ہوں جو اس وقت بعض چمتکار لوگوں نے یہ اعلان کر دیا کہ یہود و نصارہ کو کافر مت کہو، جبکہ اللہ نے کہا ان الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین، جنہوں نے بھی قرآن و سنت کا انکار کیا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا انکار کیا، اس دین کا انکار کیا، وہ اسلام سے خارج ہے، چاہے دل میں یقین ہی کیوں نہ کرے۔ لہذا اگر کوئی دل میں یقین رکھتا ہے، زبان سے اظہار نہیں کرتا، عمل کے ذریعے سے اسے ثابت نہیں کرتا، تو بھی وہ کافر ہے، وہ مومن نہیں ہو سکتا ہے، اور اس کی مثال یہود کی ہے۔ اگر کوئی شخص زبان سے اقرار کرتا ہے اور دل میں یقین رکھتا ہے لیکن اسلام کے کسی جز پر عمل نہیں کرتا، تو اس سلسلے میں صحیح اور راجع قول یہی ہے کہ وہ شخص بھی اسلام میں داخل نہیں ہوگا، اس لیے کہ اسلام میں داخل ہونے کے لیے عمل کا اظہار ضروری ہے۔ جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے سورۃ الروم آیت نمبر 31 میں فرمایا اقیم الصلاۃ ولا تکونوا من المشرکین، نماز قائم کرو مشرکوں میں سے مت ہو جاؤ، یعنی نماز پڑھنے کو ایمان کی علامت قرار دیا گیا، نماز پڑھنے کو ایمان کی علامت بتایا گیا، نماز پڑھنے کو ایمان کی نشانی بتائی گئی، اور نماز چھوڑنے کو مشرکوں کی پہچان بتائی گئی۔ اللہ رب العالمین نے سورۃ التوبہ میں بھی فرمایا فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ فَخَلُّوا سَبِيلَهُمْ، فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ۔ سورۃ توبہ میں دو مقام پر ہے، اگر یہ توبہ کر لیں، نماز قائم کریں، زکوٰۃ دیں، تو ان کے راستے کو چھوڑ دو، یعنی ان کا خون، ان کا مال حرام ہے۔ اگر یہ توبہ کر لیں، نماز قائم کریں، زکوٰۃ دیں، تو یہ تمہارے دینی بھائی ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر نماز اور زکوٰۃ کی ادائیگی نہیں ہے تو وہ دین میں داخل نہیں ہے۔ اس لیے اہل سنت والجماعت کا راجح اور قوی مسئلہ یہی ہے کہ اعمال بھی ایمان میں داخل ہے، اور اس کی قوی دلیل حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی صحیحین کی وہ روایت جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الایمان بضع وسبعون شعبہ، ایمان کی 70 سے زیادہ شاخیں ہیں، افضلها قول لا الہ الا اللہ، سب سے افضل ایمان لا الہ الا اللہ کا اقرار ہے، وادناها اماطۃ الاذی عن الطریق، اور ادنا ایمان یہ ہے کہ راستے سے تکلیف والی چیز کو ہٹایا جائے، راستے سے گندگی کو ہٹایا جائے، غلاظتوں کو ہٹایا جائے۔ اس کے برعکس بہت سارے مسلمان اور بہت سے بھائی راستوں کو گندا کرتے ہیں، یہ ایمان کے خلاف ہے اور ایک مومن کی شان کے منافی ہے کہ راستے کو گندا کرے، بلکہ راستے کو گندا کرنا اللہ اور اس کے رسول اور فرشتوں کی لعنت کا سبب ہے، جیسا کہ بعض حدیثوں میں آیا ہے۔ اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایمان کی علامت یہ ہے راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹائی جائے، اور حیا ایمان کی ایک شاخ ہے۔ ابھی اس حدیث پہ غور کیجئے، تینوں چیزیں پائی گئیں، سب سے افضل لا الہ الا اللہ کے اقرار کرنا یعنی زبان سے، اور راستے سے تکلیف دہ چیز کو دور کرنا اس کا تعلق اعضاء و جوارح سے ہے، جسم سے ہے، عمل سے ہے، فعل سے ہے، اور حیا ایمان کی شاخ ہے، حیا کا تعلق قلب سے ہے۔ تو ایمان کی تینوں چیزیں جمع ہو گئیں نا، تینوں وصف جمع ہو گیا، اقرار باللسان، عمل بالارکان، تصدیق بالجنان، تینوں چیزیں، تینوں کے مجموعے کے نام
ایمان ہے. لہذا منافقوں کو مومن نہیں کہا گیا, منافقوں کو کافر کہا گیا. اللہ نے کہا ان اللہ جامع المنافقین والکافرین فی جہنم جمیعا, اللہ کافروں اور منافقوں کو جہنم میں اکٹھے جمع کرے گا. وعد اللہ المنافقین والمنافقات والکفار نار جہنم, اللہ نے منافق مردوں اور عورتوں سے اور کافروں سے وعدہ کیا جہنم کا, جس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. اس لیے منافقوں کے ایمان کو قبول نہیں کیا گیا, کیونکہ یہ تینوں چیزیں ان کے اندر جمع نہیں تھیں. دوسری بات یہ معلوم ہوئی کہ منافقین کی صفتوں میں سے یہ بات بھی ہے کہ وہ اپنے آپ کو ہوشیار اور چالاک سمجھتے ہیں, لیکن اللہ کی نگاہ میں وہ بیوقوف اور نادان ہیں. شریعت اور اسلام کا استہزاء اور مذاق کرنا یہ کفر ہے. منافقین کا یہ عمل ان کے لیے ہلاکت و تباہی کا سبب ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان المنافقین یخادعون اللہ وهو خادعهم, منافقین اللہ کو دھوکہ دیتے ہیں جبکہ خود انہیں دھوکہ دے رہا ہے, یعنی اللہ تعالیٰ ان کے دھوکے کو اللہ تعالیٰ جانتا ہے اور اس دھوکے کا وبال انہی پر پڑے گا. بے شک اللہ کی صفت دھوکہ دینے کی نہیں ہے, لیکن یہ ان افعال اور صفات میں سے ہیں جو مقابلے میں بولے جاتے ہیں. جیسے وہ مکر ہوا مکر اللہ, ان دشمنوں نے مکر کیا تو اللہ نے بھی مکر کیا, یعنی دشمنوں کا مکر واضح ہے کہ ان کا مکر کذب اور جھوٹ اور فریب پر مبنی ہے, لیکن اللہ کا مکر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے مکر کا جواب دے گا, اللہ ان کی تدبیروں کو ناکام کرے گا. جیسے اللہ نے کہا وہ جزا و سید سید مثلہا, برائی کا بدلہ برائی ہے, یعنی اگر وہ مکر و فریب کریں گے ان کے مکر و فریب کا وبال ان کے اوپر پڑے گا. اس لیے اللہ نے فرمایا ان المنافقین یخادعون اللہ وهو خادعهم, منافقین اللہ کو دھوکہ دے رہے ہیں بلکہ اللہ تعالیٰ خود انہیں دھوکہ دے رہا ہے, یعنی اللہ تعالیٰ خود ان کو اس دھوکے کے نقصان میں اور فتنے میں ڈالے گا. اور منافقین کی صفت بتائی گئی, جب وہ نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو سستی اور کاہلی کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں, ریاکاری کرتے ہیں, یہ منافقین کی صفت ہے جس کا تعارف اللہ تعالیٰ نے کیا ہے. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے سورہ فاطر میں وَلَا يَحِيقُ الْمَكْرُ السَّيُّ إِلَّا بِأَهْلِ, یہ بری تدبیر خود ان افعال اور اس کارنامے کو انجام دینے والوں کو گھیرے ہوئی ہے, یہ بری تدبیر خود ان لوگوں کے لیے وبال جان ہیں. اس لیے اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کی حفاظت کا اور اہل ایمان کی نجات کا وعدہ فرمایا ہے اِنَّا لَنَنصُرُ رُسُلَنَا وَالَّذِينَ آمَنُوا فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيَوْمَ يَقُومُ الْأَشْهَادُ, ہم رسولوں کی اور ایمان والوں کی مدد کرتے ہیں دنیا کی زندگی میں بھی اور قیامت کے دن بھی. وَإِنَّ جُنْدَنَا لَهُمُ الْغَالِبُونَ, اور ہمارا لشکر ہی غالب ہوگا. صحیح ایمان اور صحیح عقیدے والے شیطان کے شرور و فتن سے اور دشمنوں کے مکر و فریب سے اور منافقین کے عیاری و مکاری سے محفوظ ہوں گے. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی تعریف فرمائی ہے سورہ مجادلہ کی سب سے آخری آیت أَلَا إِنَّ حِزْبَ اللَّهِ هُمُ الْمُفْلِحُونَ, سن لو یہ ایمان والے ہی اللہ کے لشکر ہیں اور اللہ کے لشکر ہی کامیاب اور بامراد ہونے والے ہیں. اس لیے منافقین ان کا نقصان نہیں کر سکتے بلکہ اپنا ہی نقصان کریں گے. منافقین کی صفتوں میں سے بعض صفتوں کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے سورۃ التوبہ میں کیا ہے, جیسے آیت نمبر 54 آیت نمبر 54 اللہ فرماتا ہے وَمَا مَنَعَهُمْ أَن تُقْبَلَ مِنْهُمْ نَفَقَاتُهُمْ إِلَّا أَنَّهُمْ كَفَرُوا بِاللَّهِ وَبِرَسُولِهِ وَلَا يَأْتُونَ الصَّلَاةَ إِلَّا وَهُمْ كُسَالَى وَلَا يُنْفِقُونَ إِلَّا وَهُمْ كَارِهُونَ, اللہ رب العالمین نے ان کے صدقات کو اور ان کی زکوٰۃ کو قبول نہیں کیا. کیوں؟ اس لیے کہ انہوں نے اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ کفر کیا. کفر کیا کیا؟ دل میں کفر چھپایا اور ایمان کا اظہار کیا. الا انم کفروا باللہ وبرسولہ ولا یاتون الصلاۃ الا وهم کسالی, اگر نماز پڑھتے بھی تھے تو دل سے نہیں پڑھتے تھے بلکہ جسم سے پڑھتے تھے. نماز کا اثر ان کے دل پہ نہیں تھا بلکہ نماز کا اثر ان کے جسم پر تھا. جسمانی طور پہ نماز پڑھتے تھے, دل ان کا حاضر نہیں ہوتا تھا, اس لیے کراہیت کے ساتھ سستی کے ساتھ نماز پڑھتے تھے. لہذا وہ کافر ہیں, اسلام سے خارج ہیں, وہ منافق ہیں, ان کا عمل اللہ کو قبول نہیں ہے جب تک انسان جذبے کے ساتھ, خلوص کے ساتھ, اللہ کی اطاعت کے ساتھ, اللہ کی محبت کے ساتھ نہ کرے. ولا ينفقون الا وهم كارهون, اسی طرح اللہ نے ان کے نفقات کو, ان کے صدقات کو قبول نہیں کیا. اسی طرح اللہ نے ان کے صدقات کو بھی قبول نہیں کیا. کیوں؟ اس لیے کہ جو کچھ وہ خرچ کرتے ہیں تو ناپسند کرتے ہوئے خرچ کرتے ہیں, اس کو جرمانہ سمجھتے ہیں.
اسے تاوان سمجھتے ہیں، اسے غرامہ سمجھتے ہیں۔ اور یہ علامات قیامت ہے، حضرت ابو ہریرہ کی حدیث میں کہ جب قیامت کی نشانیاں شروع ہوں گی تو ان میں سے ایک نشانی یہ بھی ہے کہ وَالزَّكَاةُ مَغْرَمًا، لوگ زکوٰۃ کو اپنے لیے جرمانہ سمجھیں گے، دل کی خوشی کے ساتھ خرچ نہیں کریں گے۔ لہذا دل کی خوشی کے ساتھ خرچ کرنا یہ ایمان ہے، اور ناپسندیدگی کے ساتھ خرچ کرنا نفاق ہے۔ کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الصدقۃ برہان، صدقہ برہان ہے، یعنی برہان یعنی حجت و دلیل ہے، یعنی جو انسان صدقہ و خیرات کرتا ہے وہ اس بات کی علامت یہ ہے کہ اس کا ایمان صحیح ہے، لہذا وہ اللہ تعالیٰ کے لیے کرتا ہے، دکھانے کے لیے نہیں کرتا، اور خوشی کے ساتھ کرتا ہے۔ لیکن جو دکھانے کے لیے کرے یا دل میں ناپسندیدگی کے ساتھ کریں تو اللہ کو یہ عمل اور یہ صدقہ مقبول نہیں ہے، یہ منافق کی علامت ہے۔ اب تک ہم نے جو منافقوں کی جو علامتیں بتائی ہیں، یہ منافقین کی پہلی صفت جسے ہم اعتقادی نفاق کہتے ہیں، کیونکہ نفاق کی دو قسمیں ہیں۔ اب تک جو ہم نے جو باتیں بتائی ہیں نفاق کی، یہ پہلی قسم ہے، کیونکہ نفاق کی دو قسمیں ہیں اہل سنت والجماعت کے نزدیک۔ پہلی قسم اعتقادی نفاق، دوسری قسم عملی نفاق۔ اعتقادی نفاق یعنی عقیدے میں نفاق پایا جائے، وہ یہ ہے انسان ایمان کو ظاہر کریں اور کفر کو چھپائیں، جن کی علامتیں آپ کے سامنے پیش کی گئیں۔ لیکن اس کے بالمقابل نفاق کی دوسری قسم ہے جس کو ہم عملی نفاق کہتے ہیں، جس کا مرتکب کافر نہیں ہے، اسلام سے خارج نہیں ہے، لیکن وہ بھی سخت وعید کا اور سزا کا مستحق ہے، اللہ کی مشیت کے تابع ہے، اللہ کی مرضی کے تابع، اللہ چاہے تو عذاب دے اور اللہ چاہے تو معاف کر دے۔ چنانچہ عملی نفاق سے متعلق بھی چند علامتیں بتائی گئی ہیں احادیث میں، جو ابھی آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں۔ حدیث مسلم شریف کی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اربع من کن فیہ کان منافقا خالصا، چار بیماریاں جس کے اندر پائی جائیں گی وہ پکا منافق ہوگا۔ ومن کانت فی خصلۃ منھن کان فی خصلۃ من النفاق حتی یدعھا، اور چاروں میں سے اگر کسی بھی بیماری کے اندر وہ گرفتار ہے، چاروں میں سے اگر ایک بھی بیماری کسی کے اندر ہے تو نفاق کی ایک بیماری اس کے اندر پائی گئی، یہاں تک کہ اسے چھوڑ دے۔ وہ چار بیماریاں کیا ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا اؤمن خانہ، جب امانت دی جائے تو خیانت کرے، جب امانت دی جائے تو خیانت کرے، امانت میں خیانت، یہ منافق کی پہلی علامت ہے۔ دوسری علامت واذا خاصم فجر، جب جھگڑا کرے، لڑائی اور جھگڑا کرے تو صبر نہ کرے۔ جبکہ ایمان والوں کی علامت بتائی گئی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انا زعیم ببیت فی ربض الجنہ لمن ترک المیراء وهو محق رواہ الترمذی بسند صحیح۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ میں جنت کے ایک حصے کی ضمانت دیتا ہوں اس شخص کے لیے جو جھگڑا چھوڑ دے، یعنی اگرچہ حق پر ہوتے ہوئے جھگڑا نہیں کرتا ہے، صبر کرتا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے جنت کی ضمانت دی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں جنت کی ضمانت دیتا ہوں اس شخص کے لیے جو حق پر ہوتے ہوئے جھگڑا نہیں کرے۔ لیکن منافق کی علامت یہ ہے کہ جھگڑا کرے گا، اور جھگڑا کرے گا تو گالی گلوچ کرے گا، یہ گالی گلوچ کرنا بھی منافق کی علامت ہے۔ اور منافق کی تیسری صفت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی وَإِذَا حَدَّثَ كَذَبَ، جب بات کرے تو جھوٹ بولے، یہ بھی منافق کی علامت ہے، جیسا کہ اسے پہلے بھی بتایا گیا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے الا ان المنافقین هم الكاذبون، منافق لوگ جھوٹے ہیں، ولهم عذاب الیم بما کانوا یکذبون۔ منافق کی چوتھی صفت کیا، واذا عاهد غدر، جب عہد و پیمان کریں تو دھوکہ دے، یعنی وعدہ خلافی کرے، یہ حدیث مسلم شریف کے اندر موجود ہے۔ اور دوسری روایت حضرت ابو ہریرہ سے صحیحین کے اندر موجود ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آیت المنافق ثلاث اذا حدث کذب واذا اؤمن خان واذا وعد اخلف، منافق کی تین نشانیاں ہیں۔ نمبر ایک، جب بات کرے تو جھوٹ بولے، جب امانت لے تو خیانت کرے، جب وعدہ کرے تو وعدہ خلافی کرے۔ یہ تین علامتیں، یہ چار علامتیں جو بتائی گئیں، یہ پکے منافق کی ہے، یعنی عملی نفاق ہے، اعتقادی نفاق نہیں ہے۔ یہ تین یا چار نفاق کی یا منافق کی نشانیاں جس شخص کے اندر بھی اکٹھی ہوں گی، بے شک وہ پکا منافق ہے، اور اس بات کا امکان ہے کہ وہ عقیدے کے اعتبار سے بھی منافق ہو جائے، عقدی منافق ہو جائے، یعنی منافقین کی اس جماعت میں داخل ہو جائے جو جہنم میں جلنے والے ہیں ہمیشہ ہمیش، جن کی وعید ہے ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے منافقوں کی علامت بیان فرمائی اثقل الصلاۃ علی المنافقین صلاۃ العشاء و صلاۃ الفجر، منافقوں پر دو نمازیں بہت مشکل اور بھاری ہیں، ایک عشاء کی نماز اور ایک فجر کی نماز۔ عشاء اور فجر کی نماز میں حاضری نہ دینا
یہ منافق کی علامت ہے، اور جماعت سے نماز پڑھنا یہ مومن کی علامت ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت مسلم شریف میں، ما یتخلف عنها الا منافق معلوم النفاق، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جماعت سے وہی آدمی پیچھے رہتا تھا جس کے بارے میں سب کو معلوم ہوتا تھا کہ یہ پکا منافق ہے۔ لہٰذا آج بھی اگر کوئی شخص جماعت کی نماز چھوڑتا ہے تو ہم بالیقین یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ وہ عقیدے کے اعتبار سے پکا منافق ہے، کیونکہ وحی کا سلسلہ بند ہے، لیکن عملی نفاق ضرور ہے اس کے اندر، عملی نفاق ضرور ہے اس کے اندر۔ جماعت میں حاضری اگر نہیں دیتا ہے تو وہ عملی نفاق کا شکار ہے، ہم اس کو کافر نہیں کہہ سکتے، عقدی نفاق نہیں کہہ سکتے، لیکن اس بات کا ڈر اور خوف ہے کہ کہیں اس طریقے سے وہ اسلام سے خارج نہ ہو جائے۔ کیوں؟ اس لیے کہ عبداللہ بن عمر کہتے ہیں، کنا اذا فقدنا الرجل فی صلاۃ العشاء و صلاۃ الفجر اسانا به الظن، جب ہم کسی آدمی کو عشاء کی نماز میں نہیں پاتے تھے، جب صحابہ کرام عشاء کی نماز میں یا فجر کی نماز میں کسی کو نہیں پاتے تھے تو اس کے ساتھ بہت برا گمان رکھتے تھے، یہ ڈر و خوف ہے کہ وہ پکا منافق ہو جائے گا۔ اسی طرح منافق کی علامتوں میں سے یہ علامت بتائی گئی، جیسا کہ صحیح مسلم میں عبداللہ بن عمر سے یہ حدیث مروی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مثل المنافق کمثل الشاة العائرة بین الغنمین تعیر الى هذه مرة و الى هذه مرة، منافق کی مثال اس بکری کی طرح ہے جو کبھی اس بکرے کے پاس جاتی ہے اور کبھی اس بکرے کے پاس جاتی ہے۔ یعنی منافق جب کافروں کے پاس جائے گا تو ان کی بات کرے گا، اور ایمان والوں کے پاس جائے گا تو ان کی بات کرے گا۔ اگر ایسی بات پائی جائے تو وہ پکا عقیدے میں منافق ہے، لیکن لوگوں کو لڑانے کے لیے اور اختلاف ڈالنے کے لیے غیبت و چغل خوری کا راستہ اختیار کرے اور دو خاندان میں لڑائے، ادھر کی بات ادھر اور ادھر کی بات ادھر کرے، تو کم از کم یہ نفاق عملی ہے، عقیدے کا نفاق نہیں کہیں گے، اور یہ بھی بہت بڑا گناہ ہے۔ ناظرین کرام، وقت ختم ہو چکا ہے، انشاءاللہ پھر اگلی مجلس میں سورہ بقرہ کے اندر جو منافقین کی اور صفتیں بتائی گئی ہیں انشاءاللہ تفصیل کے ساتھ پیش کرنے کی کوشش کی جائیں گی۔ ناظرین کرام، اہل نفاق کی جو مضموم صفتیں سورہ بقرہ میں بیان ہوئی ہیں انشاءاللہ اس کا اگلا حصہ اگلے پروگرام میں ہم ضرور پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔